एलिगेशन लगाई है कि मेरे मामू ने और मेरे पापा ने उनको नाइफ से अटैक किया है. ये बेबुनियाद है, इसमें कोई सरासर भी 1% की सच्चाई भी नहीं. 19 फ़रवरी से मेरे साथ वहाँ पे कंटिन्यूसली टॉर्चर चल रहा है. उन्होंने बच्चे का गला तक घोंटा है. वो 1 साल का बच्चा है, उसका कसूर क्या था? अगर मेरी कोई गलती थी मैं मानती हूँ, लेकिन उस 1 साल के बच्चे का क्या कसूर था कि फजर के टाइम उसका गला घोंटा गया? ये लोग मुझे दिन और रात में मेंटली फिजिकली टॉर्चर कर रहे हैं, पूछ रहे हैं पैसे कहाँ आए, कहाँ गए. मेरी मम्मा और मेरी बहन को घसीट के आंगन में ले जाया जा रहा है, और मेरा देवर और वो लड़का हमें घसीट के, 2 आदमी हम तीनों को घसीट के लेके बाहर जा रहे हैं, और मेरा हस्बैंड लाइव वीडियो उठा रहा. मैंने घर वालों के खिलाफ जाके शादी की है. मैं फिर किसको बोलूं अपनी ये परेशानियाँ? मैं किसको जाके बोलूं? मेरा बाप वो एक मजदूर है, मेरी माँ एक स्कूल में मिड डे मील बच्चों के लिए खाना पकाती है. कल बड़गाम के अंदर एक वाकया पेश आया था. सबको पता होगा कि एक लड़के ने जिसको एक छुरी मारी थी, जिसने इल्ज़ाम लगाया था कि उसके ससुराल वालों ने उसे छुरी मारी थी. लेकिन कोशिश हमने सुबह से बहुत की कि ना वहाँ पर भी जाए, उनके साथ बात करे, और उसके बाद जिन पर इल्ज़ाम है उन से भी बातचीत करे कि आखिर ये मसला है क्या वाकई में उसके ससुराल, लड़के के ससुराल वालों ने उसको छुरी मारी है या नहीं है. दिन भर इस कहानी के पीछे चलते रहे, लेकिन सुबह सवेरे जब 8:30 बजे नारकरा पहुंचे तो वहां पर हमने देखा कि ताला ज़रूर था. लोगों से पता किया, कहीं लोगों ने कहा कि वो हॉस्पिटल में है, कहीं लोगों ने कुछ और कहानियां बताई. लेकिन पहुंचते हम पहुंचे करालपुरा, जहां पर उस लड़की की बीवी रहती है, और उसका क्या कहना है वो मेरे साथ है. और जिस तरीके से इल्ज़ाम तराशी कल रात भर हुई, उसके बाद इसका ये इनकार करती है. सबसे पहले आपका इस्तकबाल है गुरजान हब. क्या मसलो गो इस रात वाकया पेश आमुत तम पत वोन तम कोर मानो होव्रियो मे कोरमो अटैक, यह कोस हद तक सही? जी ये अपोज वारिया, ये बहुत हद तक झूठ है, क्योंकि मैं कल जब से मैं यहाँ मायके में आई हूँ, वहाँ से निकल के जब वहाँ पे उन्होंने मुझे ये हरास किया था सारे फैमिली मेम्बर्स ने मिलके, उसके बाद 1 हफ्ते तक वहाँ पे मुझे मेंटल फिजिकल टॉर्चर चल रहा था. एट दैट एंड उन्होंने वहाँ फिर मुझे फिर से पिटाई की, और मैं वहाँ से निकल आई हूँ 19 मार्च से पहले. ठीक है, उसके बाद मैं यहाँ आई हूँ. तब से लेकर अब तक मेरे घर वालों में से ना मेरी मामा कहीं गई है, ना मेरे पापा कहीं गए. हाँ, हम PS से घर आते थे, घर से कोर्ट जाते थे, और वहाँ में भी हमें पुलिस साथ होती थी. ये जो एलिगेशन मेरे हस्बैंड ने लगाई है, ये सरासर झूठ है. अच्छा. जी हाँ. आपके हस्बैंड क्या करते थे? वो पहले ड्राइवर थे, गाड़ी चलाते थे सोमो, बट बड़ी ईद से सितंबर से उनको हेपेटाइटिस C हुआ था, तो तब से वो घर में बैठे थे. अच्छा. जी हाँ. अच्छा, कल आप वहाँ पर नहीं थे जब ये वाकया पेश? जी नहीं, मैं वहाँ नहीं थी. मैं बहुत लगभग 7-8 दिन से वहाँ पे नहीं. क्या वजह? वजह ये है कि वो मुझे पिछले 2 साल से मेंटली हैरेस फिजिकली मेंटली टॉर्चर कर रहे हैं रिगार्डिंग टू डावरी. आप खाली आई हो. मैं आपको ये बताता हूँ स्टार्टिंग से कि मैंने शादी की है घर वालों के खिलाफ जाके. ठीक है, मुझे घर वाले रजामंदी नहीं थे, तो कुछ टाइम तक मेरा हस्बैंड मेरे साथ ठीक था. इवन वो भी एक्सेप्ट करते थे कि आप खाली आई हो, मुझे मंजूर है. लेकिन उसके जो घर वाले थे वो मुझे मेंटली टॉर्चर कर रहे थे कि आप घर से खाली आई हो, आपने कुछ नहीं लाया है, आप जाके वहाँ से कुछ लाओ. और महरा जायदाद, वो 2 साल से मैं महरा जायदाद से महरूम हूँ. उन्होंने मुझे महरा जायदाद नहीं दिया है. वो मुझे लगभग 1 साल तक जब तक मेरा बच्चा 2 महीने का शायद हो गया था, 6 महीने का, तब तक मुझे यहाँ नहीं आने देते थे, क्योंकि वो लोग मुझे बोलते थे कि वो वहाँ से महरा और जायदाद की डिमांड करेंगे. ठीक है, यहाँ तक कि मैं भी उनको बोलती थी कि मुझे रखा जाए महरा जायदाद. वो वहाँ से बोलते थे हमारे पास अभी नहीं है. जिसके दौरान मेरा ब्रदर इन लॉ है, उसकी कैचमेंट हो गई है, 2 लाख का वहाँ से चला गया है. अच्छा. यानी मेरे ससुराल से 2,50,000 का वहाँ से चला गया है मेरे ब्रदर इन लॉ की मिसेज को. हत्ता कि मैं घर में थी, मुझ पे 1 रुपया भी नहीं. अच्छा, जिस तरीके से मैं आपके साथ ऑफ द कैमरा बात कर रहा था, आपने कहा कि बहुत सारी
جو ہے مجھ پر مصیبتیں آئی تھی وہاں بہت پر ساری آئی بہت ساری پریشانیاں تھیں لیکن میں جی گھر والوں کو نہیں بولتی نہیں تھی. پتا. کیا وجہ؟ وجہ یہ تھی کہ میں یہی سوچ رہی تھی, لڑکیاں بہت کچھ سوچتی ہے جب وہ کوئی اسٹیپ اٹھاتی ہے. میں نے اسٹیپ اٹھایا تھا ہر اپنے خاندان سے, پورے خاندان کو میں نے لات ماری تھی, ان کے اوپر سے جا کے میں نے اس لڑکے سے اس گھر میں شادی کی تھی. میں برداشت کر رہی تھی 2 سال جب انہوں نے مجھے مارا پیٹا, ڈاوری مانگ رہے تھے, ہراس کر رہے تھے. تو میرا ہسبینڈ بیمار ہو گیا, مجھے ان لوگوں میں سے, ان کے خاندان میں سے کسی نے ایک فوٹی کوڑی تک نہیں دی ہے. ایون کہ یہ لوگ مجھے لے گئے دارالعلوم میں, این جی اوز میں, پھر وہاں سے آ کے مجھے فون بولتے تھے اس کو کرو. میری مدر ان لا, اس کی سسٹر تک نوگام سے مجھے ڈراتی دھمکاتی تھی, یعنی اس کی بیٹی تک یہاں کی, وہ میری ایج کی ہے, وہ مجھے آتی تھی گھر, بہت بار آئی ہے ڈرانے دھمکانے. تو وہ مجھے ڈراتے دھمکاتے تھے اگر تم ان سے پیسے نہیں مانگو گے ہم تمہارے ہسبینڈ کو بولیں گے کہ اس کا ایکسٹرا میرٹل افیئر ہے. میں ڈرتی اس چیز سے نہیں تھی کہ میرا افیئر ہے, میرا افیئر نہیں تھا, وہ کبھی نہ کبھی پروف ہو جائے گا, وہ چیزیں چھپتی نہیں ہے. لیکن ڈرتی اس چیز سے تھی کہ میں نے گھر والوں کے خلاف جا کے شادی کی ہے, میں پھر کس کو بولوں اپنی یہ پریشانیاں, میں کس کو جا کے بولوں. میرا باپ وہ ایک مزدور ہے, میری ماں ایک اسکول میں مڈ ڈے میل بچوں کے لیے کھانا پکاتی ہے. میں یہی سوچتی تھی کہ میں کس منہ سے ان کو بولوں. میرا بھائی بنگلور میں ابھی پڑھ رہا ہے, یہ میں جانتی ہوں کہ وہ کن مصیبتوں میں جا کے پڑھ رہا ہے, وہاں پہ ہمیں کیا سیکریفائس کرنا پڑتا ہے. اس وجہ سے میں وہاں برداشت کر رہی تھی. لیکن 2 سال کے بعد جب میرا برداشت ختم ہو گیا, میں وہاں سے نکل آئی, میں اس جہنم سے وہاں سے نکل آئی ہوں. تو آپ نے اس بارے میں پولیس اسٹیشنز گئے یا؟ میں پولیس اسٹیشنز گئی ہوں. اسٹارٹنگ میں آپ کو بتا دوں کہ 19 فیب کو میں یہاں سے گئی ہوں. 19 فیب سے میرے ساتھ وہاں پہ کنٹینیوسلی ٹارچر چل رہا تھا. میرے ہسبینڈ نے مجھے پوچھا, میری ڈیٹیل نکالی فون کی. خالی میرے ہسبینڈ نے نہیں, میرے دیور کے پاس بھی میرے فون کا OTP ہوا کرتا تھا, جس بات پہ میرے ہسبینڈ نے, میرے دیور مجھ سے بار بار فون مانگتے تھے. مجھے پتہ نہیں تھا لیکن انہوں نے اپنے منہ سے قبول کیا کہ تمہارے فون کا OTP میرے پاس بھی ہوتا ہے. میں نے بولا کوئی بات نہیں, میں کچھ غلط نہیں ہوں, جس کو OTP لینا ہے لے لو. اب ہو گیا کام. اب مجھے ہسبینڈ کنٹیکٹ میں لسٹ ڈھونڈ رہا ہے. اب وہ مجھے پوچھ رہا ہے یہ نمبر کون ہے. اب مجھے اس کو NGO کا ایک نمبر ملا. اس نے بولا آپ نے اس کے ساتھ بات کی ہے. میں نے بولا جی ہاں میں نے بات کی ہے اس نمبر کے ساتھ. بولا کیا بات ہوئی ہے. میں نے بولا بات ہوئی ہے یہ کہ یہ NGO کا ایک میل ہے. بولا آپ کو اس وہاں کون لے گیا. میں نے بولا میں سچ بولوں گی, ڈرتے ڈرتے میں نے وہاں پہ ان کو بولا ہے میں سچ بولوں گی, بٹ پلیز ماما اور اپنی ماسی کو نہیں بولنا, کیونکہ انہوں نے مجھے پہلے ہی بولا تھا اگر تم نے اس کو بولا ہم اس کو بولیں گے کہ تمہارا ایکسٹرا میرٹل افیئر ہے. میں اسی چیز سے ڈرتی تھی. اس نے مجھے بولا, میں نے بولا میں سب کچھ سچ بولوں گی. میں نے بول دیا اس کو سچ, کہاں سے کس NGO میں گئی, کون لے گیا. اس نے مجھے یہاں یہ بھی پوچھا کہ تم ان کو بولتی تھی مجھے NGOs میں لے جاؤ. میں نے بولا نہیں, مجھے کوئی چٹی نہیں تھی. جب قرض دار آتا میں ادھر ہی تھی, زیادہ سے زیادہ کیا کرتا, بند کرتا, سڑک پہ چلنے نہیں دیتا, کوئی مسئلہ نہیں, دیتے اس کو. انہوں نے بولا ٹھیک ہے. بولا گئے کیوں. میں نے بولا جب سے آپ کو ہیپیٹائٹس C نکلا ہے تب سے یہ لوگ مجھے NGOs میں لے جا رہے ہیں, دارالعلومس میں لے گئے, ان NGOs والوں کو فون کرواتے تھے, ان کو فون کرواؤ, ان سے پیسے مانگو. میں نے بولا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. مجھے پیسے اکاؤنٹ میں آتے تھے, وہ گھر خرچ میں جاتے تھے. یہاں تک کہ مجھے 30,000 میں نے ان کو یہی بھی بولا ہے کہ مجھے 30,000 اکاؤنٹ میں آیا ہے. انہوں نے بولا اس کا کیا کیا. میں نے بولا 7,000 میں نے خود کے لیے سوئنگ مشین لائی ہے, کیونکہ مجھے اس گھر میں جب سے میں شادی کر کے گئی ہوں تب سے لے کر اب تک اس گھر میں مجھے کسی نے 1 روپیہ بھی نہیں دیا ہے. ہاں جب میرے ہسبینڈ کماتے تھے تھوڑا بہت جتنا بھی وہ لاتے تھے, جھوٹ نہیں بولوں گی میں, وہ لاتے تھے. اس کے بعد کام ہو گیا کہ انہوں نے مجھے بولا کہ دارالعلومس میں جاؤ, ان کو یہ بولو وہ بولو. ہم سب یہ بھی بولا بولنے کے لیے کہ ان کو بولو میں سسرال والوں کے ساتھ نہیں ہوں, میں الگ ہوں, ہمیں ابھی گھر میں 1 روپیہ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, مجھے قرضہ ہے. میں نے بولا ٹھیک ہے, میں جہاں سے یہ مجھے لے جا رہے تھے میں جاتی تھی, لیکن اس ڈر سے کہ یہ لوگ مجھے بولتے ہیں تمہارا ایکسٹرا میرٹل افیئر ہے. اس کے بعد میں نے اپنے ہسبینڈ کو سب کچھ سچ بولا. 2 دن تک یہ لوگ مجھے دن اور رات میں مینٹلی فزیکلی ٹارچر کر رہے ہیں, پوچھ رہے ہیں پیسے کہاں آئے کہاں گئے, پیسے کہاں آئے کہاں گئے. میں نے ان کو سب کچھ بولا, پیسے کہاں سے آئے اور میں نے خرچ کہاں کیے. میں نے اپنے یوز کے لیے پیسے
नहीं किए. हाँ, मैंने पैसे अपने पर्सनल यूज़ के लिए वो किए हैं जो मैं अपने बाप से मांगती थी. मैं अपनी बहन को चोरी छिपे फ़ोन करती थी, वो मैं अपने पर्सनल, जो मुझे वहाँ से पैसे आते थे, एक तो वो घर खर्च में जाते थे, दूसरा मेरे हस्बैंड की दवाई में, टेस्ट्स में, और अपने बच्चे में और घर में. बस मुझ पे कुछ नहीं गया है. फिर मुझे मदर इन लॉ बोलती है कि तुमने इसको क्यों बोला. ये जो मेरी मदर इन लॉ की बहन है, उसने बोला कि अगर मुझे गले पे छुरी भी रखते मैं नहीं बयान करती, बट तुमने क्यों बोला. मैंने बोला मेरी शादी पे बनाई है, मेरे हस्बैंड के भरोसे पे बनाई है, मैं अब झूठ नहीं बोल, आज ना नहीं तो कल इसको पता चलेगा. ये मुझे वहाँ से बोल रही है तुम्हें सूदी से पैसे आए हैं. मैंने बोला सूदी से नहीं आए हैं, मुझे इतना आया है अकाउंट में. मैंने वो भी डिटेल में बता दी. अगर मुझे मेरे दिल में खोट होती, मुझ में गलत होता, मैं बयान नहीं करती उस टाइम. मैंने बोल दिया. ये वहाँ से चली जाती है, अगले दिन ये और आती है, फिर से यही बोलती है कि तुम्हें एनजीओ में जाना है, तुम्हें उनसे मुकाबले करनी है. मैंने बोला कोई बात नहीं, मैं करूँगी, बट मैं पहले अपने अकाउंट की स्टेटमेंट निकालूंगी. तुम लोग जो बोल रहे हो तुम्हें पैसे आए हैं, तुमने मायके वालों को दिए हैं, मैंने मायके वालों को नहीं दिए हैं. मायके वाले मुझे वहीं से देते थे, मैं उनको मांगती थी. वो तुम लोगों की शर्म है कि मेरे घर में 2-2, 3-3 कमाते थे और उनकी बहू बाहर जाके भीख मांगती थी, उनका बच्चा दूसरों को देखता था, और मैं तरसती थी कि कभी ना कभी मुझे ये देवर देना कुछ. हत्ता कि एक बार मुझे देवर ने 500 दिए हैं, वो मेरी सास ले गई. उसने बोला मैं वापस दूंगी, ये मुझे दे दो. मुझे आज तक मेरी सास ने फूटी कौड़ी नहीं दी है. उसके बाद हो गया काम, मेरे फादर इन लॉ को जाना था हॉस्पिटल, बट इन्होंने मुझे जानबूझ के वहाँ पे छोड़ा, जानबूझ के घर में अकेले छोड़ा. तो मैंने इनको बोला कि आप मेरे बेटे को यहाँ पे पकड़ो, मैं हॉस्पिटल में चली जाती हूँ. उस दौरान इन्होंने अपने जो मेरे हस्बैंड का कज़न है उसको भी घर में लाया. इन लोगों ने लड़ाई की है, मैंने उसको भी ये सच्चाई बयान की है. मैंने बोला मैंने अपनी इज्जत पे आंच नहीं आने दी है. ये सच है कि मुझे ये लोग बोलते थे पैसे मांगो, मैंने मांगे हैं, वो मेरी ज़रूरत होती थी. अगर मेरा देवर कमाता था, अगर मेरी सास कमाती थी, उन्होंने कभी मेरे लिए कुछ लाया, कभी मुझे पैसे दिए, अगर उन्होंने दिए होते, ये लो बेटा तुम हमारी बहू नहीं बेटी हो, ये तुम्हारे ये इस्तेमाल के लिए है, मैं भी मजबूर नहीं हो जाती कुछ करने के लिए. उन्होंने वहाँ से मुझे पूछा तुमने अपनी इज्जत पे आंच आने दी है. मैंने बोला इज्जत पे मेरी आंच नहीं आई, उससे मैं मुनज़्ज़ा पाक हूँ. बोला चलो ठीक है. लेकिन वहाँ पे भी मुझे ये लोग बहुत कुछ बोल रहे थे अपने घर वालों के बारे में, मेरे बारे में, मारा पीटा. उसके बाद हो गया काम. अब ये सिलसिला थम गए, लेकिन टॉर्चर मुझे कंटिन्यू है. खाते उठते बैठते, सास, देवर, हस्बैंड, एक हफ्ता कंटिन्यू. उससे पहले भी चल रहा था ये. उसके बाद हो गया काम. उसके बाद जिस दिन मैं अकेली थी घर में, मेरा देवर था और मेरा हस्बैंड था. मेरा हस्बैंड मेरा फ़ोन देखता है और मैं सोई थी, मुझे इसने मुक्का मारा, खड़े हो जाओ, तुमने मैसेज डिलीट की है. ये किसकी मैसेज थी. मैंने बोला किसी की नहीं थी, मेरी फ्रेंड थी, वो मुझे 1000 रुपीज़ मांग रही थी, मेरे पास 500 थे. मैंने बहन को फ़ोन किया, मैंने बोला बहन इसको डाल, ये ले तेरा अकाउंट नंबर, उसको डाल. इसने मुझे उसी बात पे बोला कि तुम बहुत ख़राब हो. मारा पीटा. मारपीट के बाद मेरा देवर आता है, उसको पता था ये मेरी भाभी को मार रहा है अंदर. उसने दरवाजे को लात मारी, और लात मार के को वो ये बोल रहा है कि तुम लोग ऐसे ही हो, तुम लोगों को हिशी कथा है, तुम लोग इस घर से दफ़ा जाओ, मैं बाप को फ़ोन करूँगा, सर्जरी वर्जरी कुछ मत करो और तुम लोग यहाँ से चले जाओ, तुम लोगों को मार पीट करनी है घर के बाहर करो. वहाँ पे उसने मुझे बचाया नहीं. ये नहीं बोला कि जा बहन तू दूसरे कमरे में सो, मैं इधर ही हूँ, मैं भी देखता हूँ ये तुझे कैसे बचाता है. मैं भी सोचती नहीं मैं उस घर में सेफ़ हूँ. मैं उस घर में कभी सेफ़ नहीं थी. हत्ता कि उन्होंने बच्चे का गला तक घोंटा है. वो 1 साल का बच्चा है, उसका कसूर क्या था. अगर मेरी कोई गलती थी मैं मानती हूँ, लेकिन उस 1 साल के बच्चे का क्या कसूर था कि फजर के टाइम उसका गला घोंटा गया था. जहाँ वो बच्चा सेफ़ नहीं, जहाँ मैं सेफ़ नहीं, मैं उनके साथ समझौता कैसे कर लूँ. इतने सारे कत्ल होते हैं आज. नारकोरा में रिसेंटली एक लड़की को कटर से मारा गया है. क्या पता कल को मुझे भी कहीं दफनाया जाए और मेरे घर वालों को 40 दिन के बाद पता चले कि बच्चा भी मर गया और बेटा भी मर गया. मैं तब क्या करूं. और उन्होंने अब एलिगेशन ये लगा. उसके बाद मेरा देवर यहाँ आता था, मुझे डराता था, धमकाता था. उसके साथ बहुत सारे आदमी आते थे, 4 आए थे, उसका कज़न आया था. वो लोग यहाँ पे डराते हैं, धमकाते हैं और ये भी बोलते हैं कि हम खुश हैं ये इस घर में आई, और हम खुश हैं कि ये यहाँ पे है, हम अच्छे से है. और मुझे वहाँ पे ये जो ही मुझे मायके आना होता था, ये भी मैं आपको बोल दूँ कि वो मुझे यही बोलते थे, बच्चे को इधर ही रखो और चले जाओ यहाँ से, बच्चे को इधर ही रखो और चले जाओ यहाँ से. वो कहाँ का इंसाफ है
کہ بچے کو میں اپنے گھر میں چھوڑتی اور میں اپنے مائکے جا رہی ہوں. 1 سال کا بچہ ہے. اچھا, آخری بات جاننا چاہوں گا کہ اب آپ چاہتی ہے کہ میں اس گھر میں نہیں جاؤں گی, مجھے ڈیورس ہونا چاہیے؟ جی, میں آپ کو یہی بتا دوں کہ جہاں پہ 1 سال کے بچے کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی, گلا گھونٹا گیا. مجھے بہت بار مار پیٹ میرے ساتھ ہوئی, یہاں تک کہ میرے ہاتھ کی سرجری ہوئی ہے, میرے ہاتھ کی نرو کٹ گئی. اس گھر میں کوئی لڑکی کیسے سیف ہو سکتی ہے؟ کبھی کوئی لڑکی سیف نہیں ہو سکتی ہے اس گھر میں. میں اس گھر میں نہیں جانا چاہتی ہوں. میں اپنے ہوش و حواس میں بول رہی ہوں, نہ اپنے ماں باپ کے پریشرائز میں, نہ اپنے ماں باپ کے دباؤ میں آ کے. مجھے کوئی کچھ نہیں بول رہا ہے, میں اپنے ہوش و حواس میں بول رہی ہوں. اور انہوں نے ریسنٹلی کل ہی ایلیگیشن لگائی ہے کہ میرے ماموں نے اور میرے پاپا نے ان کو نائف سے اٹیک کیا ہے. یہ بے بنیاد ہے, اس میں کوئی سراسر بھی 1% کی سچائی بھی نہیں ہے. اور ابھی ان کو PS بڑگام نے FIR کاٹا ہے. مجھے ایک بات بولیے آپ, سوشل میڈیا ہماری پاور ہے, آپ لوگ انویسٹیگیشن کریں, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن مجھے اب ایک بات بولیے, یہ کہاں کا انصاف ہے کہ میرے پاپا نے جو جرم ہی نہیں کیا, میرے ماموں نے جو جرم ہی نہیں کیا, اس بات پہ وہ لوگ PS میں ہے. جو لوگ جرم وار ہے ان کو کل ان کو کبھی تھانے میں رکھا ہی نہیں گیا. 2 دن تھانے میں رکھا گیا, 2 دن کے بعد تھانے والوں نے چھوڑ دیا یا بیل لائی, واٹ ایور, وہ لوگ جانتے ہیں. اور مجھے وہاں سے وہ لوگ میسیج کر رہے ہیں یا میری پرسکرپشنز بھیج رہے ہیں. مجھے اس کے ساتھ بھی کچھ نہیں ہے. مجھے بس انصاف اس چیز سے چاہیے کہ ایک تو اس معاملے میں کارروائی ہو, اور دوسرا میرے ماموں اور میرے پاپو کو چھوڑا جائے, کیونکہ وہ بے گناہ ہے, انہوں نے کچھ نہیں کیا ہے. یہ جو ایلیگیشنز ہے یہ سراسر جھوٹ ہے. ریگارڈنگ وہ پرسوں یہ بات بھی اٹھے گی, اس بات کی بھی انکوائری کی جائے کہ وہ لوگ جب پرسوں یہاں آئے تھے انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے. توڑ پھوڑ کے دوران ان کے ساتھ ایک غیر مرد تھا جس کا نام عقیل احمد ہے, اور یہاں پہ آیا تھا میرا عقیل احمد اس کا نام ہے, تو اور 2 اس کے ساتھ میرا دیور آیا تھا اور میرا ہسبینڈ آیا تھا. پہلے اگر بچے کو ملنا تھا باپ کو, پہلے باپ آنا چاہیے. وہاں باپ آگے نہیں تھا, باپ لائیو ویڈیو چڑھا رہا تھا, آگے تھا کوئی غیر لڑکا, اس کے بعد تھا میرا دیور, اس کے بعد تھا میرا ہسبینڈ. اور میں نے اس غیر مرد سے جا کے پوچھا, میں نے بولا آپ یہاں کیا کر رہے ہو, آپ اس گھر میں کیا کام ہے, آپ کون ہو؟ وہ وہاں سے پوچھ رہا ہے کہ ہمیں ان کو بچے کو لینا ہے. میں نے بولا بچے کو اگر لینا ہے وہ باپ آئے گا آگے, اس کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. مرتے دم تک اس کو بولیں گے آپ کس کے بیٹے ہو, ان کو اپنے باپ کا نام چڑھایا جائے گا, میرا نام نہیں چڑھایا جائے گا. صحیح بات ہے. تو اس کے بعد ہو گیا کام. میں ان کو یہی پوچھ رہی ہوں, میں بول رہی ہوں آپ کو کس نے بولا یہاں آنے کے لیے. اس نے وہاں سے مجھے دھکا مارا. میری چھوٹی بہن وہ آتی ہے, وہ ان کو بولتی ہے بھیا کیا ہو گیا, دھکا کیوں مارتے ہو, آپ کو بات کرنی ہے آپ سیدھے کرو. وہاں سے میرا دیور اٹھتا ہے, میری بہن کو دھکا دیتا ہے. میری بہن کو دھکا مارنے کے بعد اس نے اس کو شیشے سے پٹک لیا. وہ آپ ابھی دیکھ سکتے ہو کہ ہمارے گھر کی حالت کیا ہے, اندر کمرے کی حالت کیا ہے. اور اس کا ہینڈ انجرڈ ہوتا ہے, یہاں بھی وانڈ ہے, یہاں بھی وانڈ ہے, وہ یہاں پہ زخمی ہوتی ہے, اس کا خون بہہ رہا ہوتا ہے. مجھے میری ماما اور میری بہن کو گھسیٹ کے آنگن میں لے جایا جا رہا ہے, اور میرا دیور اور وہ لڑکا ہمیں گھسیٹ کے, 2 آدمی ہم تینوں کو گھسیٹ کے لے کے باہر جا رہے ہیں. اور میرا ہسبینڈ لائیو ویڈیو اٹھا رہا ہے. اور پھر ہو گیا کام, پھر میں چلا رہی ہوں کہ اس محلے کا کوئی زندہ نہیں ہے, کہ اس محلے کا کوئی زندہ نہیں ہے, ہمیں 3 لوگوں میں مار ڈالا, ہمیں بچا لا. اس کے بعد یہاں پہ سب آئے اور سب نے یہ کنڈیشن دیکھی, اور میں پھر FIR کاٹنے اپنے کنسرن تھانے میں چلی گئی ہوں. چلیے بہت بہت شکریہ. اور جہاں آپ سب کو پتہ ہے کہ کشمیر کے اندر دن بدن اس طریقے کے معاملات جو ہے بڑھتے رہتے ہیں, لیکن تاہم جب کوئی لڑکی اپنا وہ بچپنا, اپنا وہ پیار, اپنا وہ محبت جب فیملی کے ساتھ گزرتی ہے, ماں باپ کے ساتھ گزرتی ہے, تو پھر وہ دوسرے گھر چلی جاتی ہے. لیکن جب وہاں پر اس کو اس طریقے کا پیار نہ ملے گا تو فائدہ کیا اس گھر میں رہنے کا, اور فائدہ کیا اس کھانے پینے کا. اور حقیقت بات یہ بھی ہے, جیسے کہ نے خود بتایا ہے کہ ان کے ساتھ بہت ساری جو ہے ذاتی ہوئی ہے, لیکن اگر سچائی ہے اس چیز میں تو ان کے خلاف جو ہے کارروائی سخت ہونی چاہیے. پولیس اسٹیشن, محکمہ جو پولیس ہے یا محکمہ انتظامیہ ہے, ان سے درخواست ہے کہ جو ہے اس معاملے کی تحقیقات کرے. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ہم صبح جو ہے وہاں پر بھی گئے تھے, اور وہاں پر ہم نے کوشش کی تھی کہ ان کے ساتھ بات کرنے کی, لیکن افسوس کا مقام ہے وہ وہاں پر نہیں تھے. جب لوگوں سے پتہ کیا تو وہاں پر کچھ اور ہی
ہم نے سنا، لیکن تاہم ہم نے یہاں پر آئے کرالپورہ میں اور یہاں پر ہم نے ان کے ساتھ بات کری. یہ صحیح بات ہے کہ وومنس امپاورمنٹ کی بات کی جاتی ہے، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کی بات کی جاتی ہے، لیکن آج نہیں لگ رہا ہے کہ کشمیر کے اندر ہماری بہنیں ہماری بیٹیاں سیف ہے. امید ہے کہ اس چیز پر زیادہ سے زیادہ. بہت شکریہ. دیکھتے رہیے آپ دیش و دنیا کی بڑی خبروں کے ساتھ گلوبل کشمیر نیوز.